بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، کمرہ جماعت کے اصول کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ آپ کو اسکول میں انٹر ہوتے ہوئے اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے، سنتے کان، خاموش منہ، مدد کرتے ہاتھ، چلتے پاؤں۔ اب دیکھتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے۔ تو اسکول وقت پہ پہنچنا، استاد کی بات غور سے سننا، ہاتھ کھڑا کرنا اور صبر سے اپنی باری کا انتظار کرنا، چیخنا چلانا نہیں، آرام سے تمیز سے بات کرنا۔ پیارے بچوں، آپ تمیز نہیں سیکھیں گے تو کب سیکھیں گے؟ قطار بنانا، کمرے میں داخل ہوتے، پانی پیتے، باتھ روم جاتے ہوئے، اسکول سے نکلتے وقت سوچ سمجھ کر بولنا، تمیز سے بات کرنا، اسکول کی چیزوں کی حفاظت کرنا، استاد کا ادب کرنا، صفائی کا خیال رکھنا، کمرہ جماعت کی صفائی کرنا، اپنا ڈیسک اور کتابیں صاف رکھنا، ڈسٹ بن کا استعمال کرنا، کچرا کبھی بھی نیچے نہ پھینکیں، ہمیشہ ڈسٹ بن میں پھینکیں، اپنے گھر میں، اپنے اسکول میں، تبھی ہم اچھے شہری، اچھے پاکستانی اور اچھے مسلمان بنیں گے۔ تو آج ہم کریں گے بڑی یہ اور چھوٹی یہ، یہ ان کی آدھی شکلیں ہیں۔ تو پہلے ہم چھوٹی یہ کو دیکھتے ہیں۔ یہ پوری شکل میں لکھی جاتی ہے اوپر، اور یہ اس کی آدھی شکل ہے، اور یہ سے شروع ہوتا ہے یکا۔ اب تو یہ کم ہی نظر آتا ہے آپ کو، شادیوں کے موقع پہ نظر آتا ہے، لیکن یہ بہت سارے لفظوں کے ساتھ مل کے چھوٹی یہ، بی، ٹی، وی، چابی، شادی، پانی، گاڑی، رانی، رانی چابی لا، باجی آئی، گاڑی لائی، تو یہ ای کی آواز نکالتی ہے۔ یہ بڑی یہ ہے، یہ اس لفظوں کے ساتھ پیچھے لگ کے اے کی، جیسے الف یہ اے، سین یہ سے، نون یہ نے، کاف یہ کے، گے، آتے، جاتے، آگے، رانی آئے، باجی سوئے، ہوش سے کام لے، تو یہ ہم نے دیکھا بڑی یہ کی آواز۔ اب آپ یہ دیکھیں، یہ کیا ہے؟ شاباش، ابھی ہم نے پیچھے پڑھا ہے، یہ ہے، یہاں پہ ویڈیو روکے، خود سے دیکھیں یہ کس سے شروع ہوتا ہے، یہ ہے یکا، یہ یکا۔ تو جب ہم دو لفظوں کے، اب ہم دیکھتے ہیں، ایک اور ایکٹیویٹی کرتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے چھوٹی یہ کے لکھے ہوئے الفاظ ہیں، بی، ٹی، وی، جا، بی، شادی، پانی، جو چھوٹی ہے اس کے دائرہ لگائیں۔ اب یہاں پہ ویڈیو روکیں اور اس ایکٹیویٹی کو خود سے کمپلیٹ کریں۔ یہ اس کا جواب آ گیا، امید ہے آپ نے چھوٹی یہ کو بالکل صحیح پہچانا کہ ہر لفظ کے آخر میں چھوٹی یہ ہے۔ پھر آگے ہے، رانی چابی لا، باجی آئی، گاڑی لائی۔ اب یہاں پہ بھی ویڈیو روکیں اور جہاں جہاں چھوٹی یہ آئی ہے اس کے گرد دائرہ لگائیں۔ تو پیارے بچوں، ایمانداری سے، سچائی سے آپ نے خود کام کرنا ہے، سیکھنا ہے۔ اگر نہیں آتا تو کوئی بات نہیں، واپس جائیں، دوبارہ سے یاد کر لیں۔ اب ہم ایک اور ایکٹیویٹی کرتے ہیں کہ یہ بڑی یہ ہے، جہاں جہاں بڑی یہ آئی ہے اس کے آگے دائرہ لگائیں، اس کے اوپر اے سے، نے، کے، گے۔ تو یہاں پہ ویڈیو روکیں اور آپ نے دیکھا، اس کو دہرائیں بھی میرے ساتھ، کہ یہ اے سے، نے، کے، گے، آتے، جاتے، آگے۔ تو یہ یہ بڑی یہ جو ہے، جیسے رانی آئے، باجی سوئے، ہوش سے کام لے، یہ الفاظ ہیں۔ یہاں پہ بڑی اور چھوٹی یہ دونوں استعمال ہوئی ہے۔ آپ یہاں پہ ویڈیو روکیں اور دائرہ لگائیں چھوٹی یہ کے گرد، اور چکور لگائیں بڑی یہ کے گرد۔ تو یہ دیکھیں، ہم نے اس کو اس طرح سے حل کیا۔ اب جب دو لفظوں کے بیچ میں آتی ہے، آخر میں نہیں آتی، تو یہ کی جگہ دو نقطے ڈالے جاتے ہیں، جیسے پینا، نیند، جینا، میز، شنید، اور یہ چھوٹی یا بڑی یہ کی بجائے صرف یہ کے دو نقطے ہوتے ہیں۔ اب لکھنے کی پریکٹس کر لیں، یہ ایرو لگے ہوئے ہیں اوپر سے، چھوٹی یہ اور بڑی یہ کو اس طرح سے لکھتے ہیں۔ امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا، اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔